السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے۔ ہماری نمائندہ محمودہ بانو کی رپورٹ کے مطابق حلال اور حرام کی تمیز لگتا ہے اس ملک سے ختم ہوتی جا رہی ہے، یا اللہ تو خیر کرنا۔ لاہور کے بعد اب کراچی والے ہو جاؤ ہوشیار، اب گدھوں کا گوشت حاضر خدمت ہے۔ بڑے چھوٹے ہوٹلوں پر بڑا گوشت کھانے سے گریز کیا جائے۔ کلپٹن میں کچرے کے ڈھیر میں گدھوں کے سر اور آلائشیں مل گئیں۔ کچرا کنڈی میں 3 گدھوں کے سر اور آلائشیں ملی ہیں، جو کہ رات گئے نامعلوم افراد مبینہ طور پر ذبح کیے گئے گدھوں کے سر اور آلائشیں پھینک گئے۔ کلپٹن کنٹمنٹ بورڈ کی صفائی والی گاڑی کچرا اٹھانے کے لیے آئی تو وہاں پر یہ تمام آلائشیں موجود تھیں، جنہیں کچرا گاڑی کچرے کے ساتھ اٹھا کر لے گئی۔